अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह करे कि आप तमाम बखैरियत व आफ़ियत रहें, खुश रहें, सेहतयाब रहें और बीमारियों से बरी रहें। अब उर्दू में ख़बरें सुनिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बुकुम आलमु बिकुम इन यशा यरहमकुम औ इन यशा युअज़्ज़िबुकुम। तुम्हारा रब तुमको खूब जानता है, अगर वो चाहे तो तुम पर रहम करे या अगर वो चाहे तो तुमको अज़ाब दे। सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। ये कोरोना वायरस का ज़माना है। इस दौर में कई लोगों को बहुत तकलीफ़ है। लोगों की तादाद करोड़ों में होगी जो तकलीफ़ में मुब्तला है, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से नौकरी भी खो बैठे हैं। रोज़ काम करके ज़िंदगी बसर करने वाले काम नहीं कर पाते हैं। ऑटो चलाने वाले, टैक्सी चलाने वाले और होटलों में नौकरी करने वाले सब ठप होकर रह गए हैं। सब घर पर ही हैं। लॉकडाउन का ज़माना है, मगर क्या करें, एक तरह का अज़ाब ही है। यह अज़ाब क्यों, अल्लाह ही बेहतर जानता है। उसी वक्त लॉकडाउन की वजह से चंद फ़ायदे भी हुए हैं। मिसाल के तौर पर बुराइयों के अड्डे ख़त्म हो गए हैं, सिनेमा घर बंद हो गए हैं और बड़े बड़े शहरों में जो गलत काम होते थे वो सब आज नहीं हो रहे हैं। लोग घर में बैठे अच्छी तरह सोचते हैं। शादी ब्याह भी बिल्कुल आसान तरीक़े से हो रही है। जब सब कुछ ठीक था उस वक्त आसान तरीक़े से शादी करना मुश्किल था। अब जबकि सब कुछ मुश्किल में है, इस वक्त शादी ब्याह अच्छे तरीक़े से हो रहे हैं। सब अल्लाह के हाथ में है। वो जानता है इस दुनिया को किस तरह चलाएं। अब ये दौर है, अल्लाह करे कि वो आसानियाँ पैदा करे, दुनिया को कोरोना वायरस से बचाए, लोगों को बचाए कोरोना वायरस से, और जो लोग कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए हैं उनको अल्लाह शफा दे। यही हम सब की दुआ है। तमिलनाडु में कोविड-19 के कुल मरीज़ 1,26,581 और सिर्फ चेन्नई में 73,728 बीमार हैं और मरने वालों की तादाद तमिलनाडु में 1,765 हो गई है। सिर्फ एक दिन में, यानी कल जुमेरात के दिन तमिलनाडु में 65 अमवात हुए हैं। आम्बूर और वानम्बाड़ी के मशहूर व मारूफ डॉक्टर जाफ़र सादिक साहब भी अल्लाह को प्यारे हो गए। जैसा कि आप जानते हैं, वो सैलम के गवर्नमेंट जीएच में ज़ेर इलाज थे। उनका इलाज वहाँ हो रहा था। कल भी खबर मिली थी कि वो बेहतर हो रहे हैं, मगर आज अभी खबर मिली है कि उनका इंतकाल हो गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। डॉक्टर साहब में बहुत सी खूबियाँ थीं।
جس کا ذکر یہاں ممکن نہیں. ہمیں واٹس ایپ میں میسیجز مل رہے ہیں تمل میں، اردو میں اور انگریزی میں، جن میں ان کی خوبیوں کا ذکر ہے، ہم پڑھ رہے ہیں. اللہ کرے کہ سب میں اس طرح کی خوبیاں پیدا ہوں، خاص کر ڈاکٹروں میں. ڈاکٹروں کے دل نرم ہونا چاہیے. یہ ان کے لیے ضروری ہے. وہ جب ڈاکٹر بن کر لوٹتے ہیں تو ان سے وعدہ بھی لیا جاتا ہے. وہ وعدہ کر کے آتے ہیں کہ وہ خدمت خلق کا کام کریں گے. اس طرح حقوق العباد میں لگے ڈاکٹرز بھی بہت ہیں، اس میں شک نہیں، مگر چند لوگ روپے پیسے کے حیث میں بیماروں کو لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ ان ڈاکٹروں کو بھی ہدایت دے. مگر ہم ڈاکٹروں کی سروس کو بھول نہیں سکتے. بہت سے ڈاکٹر سچ مچ خدمت خلق کا کام کر رہے ہیں. ہمارے جانے پہچانے ڈاکٹرز بھی اس طرح ہیں. آمبور میں بھی ہیں، وانمباڑی میں بھی ہیں، چنئی میں ہیں، اور دیگر کئی جگہوں پر بھی اچھے ڈاکٹروں کی کمی نہیں ہے، ضرور ہے. اور اس کورونا وائرس کے زمانے میں بھی وہ رسک لے کر بیماروں کا علاج کرتے ہیں. یہ بھی بہت بڑی بات ہے. اس طرح کرتے کرتے کئی ڈاکٹرز بھی اس کووڈ-19 میں مبتلا ہو جاتے ہیں. آج انتقال کر گئے ڈاکٹر جعفر صادق صاحب بھی ایک بہت اچھے ڈاکٹر تھے. وہ بھی کووڈ-19 میں مبتلا ہو گئے تھے اور ان کا علاج ہو رہا تھا. اللہ سب کو بچائے. اس کے علاوہ تمل ناڈو کے کوآپریٹو منسٹر کے سلور کے راجن کو بھی کووڈ-19 ہو گیا ہے. 2 دن پہلے الیکٹریسٹی منسٹر پی تنگمنی کو کووڈ-19 ہو گیا تھا. تمل ناڈو میں کل 12 MLAs کو کووڈ-19 ہو گیا ہے. اللہ رحم فرمایا. آپ کو یاد ہوگا کہ چند مہینے پہلے 2-3 ڈاکٹرز بھی اس مرض میں مبتلا ہو کر انتقال کر گئے تھے. اللہ سب کی حفاظت فرمائے. اور تمل ناڈو میں بارش ہونے والی ہے. 24 گھنٹے میں زبردست بارش ہوگی کہا گیا ہے. تروولور، کانجیپورم، کرشنگری، ایروڈ، نامکل، دھرمپوری اور تینی میں زیادہ بارش ہوگی. اٹ ول رین ہیویلی کہا گیا ہے. ریجنل میٹرولوجیکل سینٹر نے یہ بات کہی ہے. اس کے علاوہ چنئی میں بھی چند جگہ آج سویرے یعنی جمعے کے دن سویرے بہت اچھی بارش ہوئی ہے. کرومپیٹ میں بھی 100 mm سے زیادہ بارش ہوئی ہے. اس کے علاوہ ویلور اور کئی جگہوں پر بھی اچھی خاصی بارش ہوئی ہے. اللہ کرے کہ تمل ناڈو بھر میں بارش ہو، پانی کی قلت دور ہو اور لوگ خوش رہیں. یہی سب کی دعا ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ کئی جگہ پانی کی قلت ہے. چنئی میں بھی کئی ایریاز ایسے ہیں جہاں پانی بہت کم ہو گیا ہے.
بور واٹر اور پانی لینا پڑتا ہے۔ اگر اللہ کی رحمت ہوگی، بارش زیادہ ہوگی تو پانی کی قلت دور ہوگی اور لوگ آرام پائیں گے، راحت پائیں گے۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔